الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات قال النبي صلى الله عليه وسلم الجنة تحت ظلال السيوف أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معزز سامعین کرام ہم شہدائے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے سلسلے کو لے کر جو آگے بڑھ رہے ہیں آج اس میں اتفاق جس مقدس صحابی کا تذکرہ ہونے جا رہا ہے اور جو اہم ترین عنوان کو پیش کرنے کا ارادہ ہے ان دونوں میں بڑا گہرا تعلق اور بڑا گہرا سمبند ہے. آج کے شہید صحابی حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. اتفاق سے ملک شام سے ان کا بہت زیادہ تعلق ہے. حضرت سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دور مبارک میں حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شام کا گورنر بنایا تھا اور بڑی دیانت کے ساتھ امانت کے ساتھ آپ نے اس گورنری کا حق ادا کیا. حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ مکہ مکرمہ میں حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دعوت پر جن حضرات نے ایمان اور اسلام کو قبول فرمایا ان میں آپ کا شمار ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ مکہ مکرمہ میں امتحان آزمائش اور ابتلاء کا جو دور گزرا سخت ترین حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دور سے اللہ نے ان کو گزارا.
پہلے ایمان لانے والوں میں اور مکہ مکرمہ کی ساری زندگی آپ جانتے ہیں کہ کافر مشرک اسلام مسلمان دشمن رؤسائے مکہ کس طریقے سے اہل ایمان کے ساتھ سلوک کیا کرتے تھے اور کیسے ان کو ستایا کرتے تھے تکلیفیں دیا کرتے تھے. یہی وجہ ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ مقام دیا وہ درجہ دیا. ایک مقام صحابیت خود بہت بڑا مقام ہے. دنیا کی ساری ولایتیں اور دنیا کی سارے ایمان کے مراتب گر جاتے ہیں یہاں پر جا کر اور وہاں سے شروع ہوتی ہے مقام صحابیت. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم سے ان سوالات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے 10 صحابہ کو چن لیا منتخب فرما لیا جن کو حدیث کی زبان کے اندر تاریخ کی زبان کے اندر کہا جاتا ہے اشرہ مبشرہ, یعنی وہ 10 صحابہ جن کو موت سے پہلے جنت کی بشارت دی گئی. یہ ان 10 کچھ نصیب اشرہ مبشرہ صحابہ اکرام میں سے ہیں کہ جن کو اللہ تبارک تعالیٰ نے موت سے پہلے جنت کی بشارت دے دی اور جنت کی خوشخبری دے دی. دنیا کے الخاب, دنیا کی ڈگریاں اور دنیا کے مراتب اور دنیا کی اعزازات مڈل اللہ اکبر ان عشر مبشرہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین. میں یہ کہوں تو کوئی مبالغہ نہ ہوگا کہ دنیا جب سے بنی ہے اور جب تک رہے گی اور دنیا کے جتنے اوارڈ ہیں, آسکر اوارڈ ہو, فلا اوارڈ ہو, میڈل ہو, گولڈ میڈل ہو, سلور میڈل ہو, اولمپک ہو اور ورلڈ کپ کا گولڈ کپ ہو, اللہ کی عزت و جلالت کی قسم, اللہ کی قسم, یہ سارے مراتب سارے مقامات اس میں کوئی مبالغہ نہیں. عشر مبشرہ کس کو کہتے ہیں؟ جس کو جنت کی ٹکٹ دے دی گئی, جس کو جنت کی سرٹیفکیٹ دے دی گئی. ان کے پیشاب کے قطرے کو نہیں لگتے, ان کی ذات, ان کی پرچائی اور ان کے جسم اطہر سے نکلنے والے خوشبودار پسینہ اور ان کی شہادت کا لہو, یہ بہت دور کی بات ہے, کوئی مبالغہ نہیں ہے. میرے اللہ کی قسم یہ ساری ٹکریاں اور یہ جو ہے ٹکریاں ان کے پیشاب کے قطرے کا مقابلہ نہیں کر سکتے. یہ وہ مقام ہے عشرہ مبشرہ. اللہ نے اسی کے لیے تو پیغمبر آئے, اسی کے لیے صحائف کو نازل کیا گیا, اسی کے لیے اللہ نے کتابوں کو نازل کیا, اسی کے لیے اللہ نے دنیا کے اندر ولایت کا تقوی کا نظام چلایا. اب ریڈی میڈ اللہ نے ان کو جنتی بنا دیا, اس سے بڑھ کر سعادت, اس سے بڑھ کر خوشخبری اور کیا ہو سکتی ہے؟ اور یہ سند اور یہ سرٹیفکیٹ ایسے ہی نہیں ملتی. حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی نے بتایا, ذرا گورنروں کی خبر ریک دیکھ کرنا چاہیے, کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے ہیں, ورنہ گورنری کے نشے میں کہیں قدم ان کا پھسل نہ جائے. حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ گورنروں کا معائنہ کرتے ہوئے جب شام ملک کے شام گئے, حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات کرنے کے لیے سوائے آنسوؤں کے نچوڑنے کے, آنکھ سے آنسو کے قطرے گرنے کے اور آپ کو کچھ نہیں مل سکا. آپ نے پوچھا گورنر کا محل کہاں ہے, گورنر کا ٹھکانہ کہاں ہے؟ اس نے کہا آگے بڑھیے. پھر وہاں پوچھا کہاں, کہاں آگے بڑھیے, کہاں کہاں, کہاں آگے بڑھیے. ارے بھیا یہاں تو آبادی ختم ہوتی ہے, کہاں اور اندر جائیے. اور اندر گئے,
گورنر کا محل آج سیاست کے اندر لوگ اس لیے لڑتے ہیں انسانوں کے خون کو چوسے سیاست کے اندر قدم اس لیے رکھتے ہیں کہ ان کی جانوں کا سودا کرے سیاست میں اس لیے قدم رکھتے ہیں عورتوں کی عزت و آبرو سے کھیلا جائے سیاست میں اس لیے قدم رکھتے ہیں کہ لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں روپیہ اگر یہاں نہ جمع ہو سکے وہ 30 کھاتوں کے اندر اس کو جمع کریں ایک گورنر حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ملک شام کا حضرت ابو عبیدہ بھی تھے جاتے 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 ایک درخت نظر آیا اور اس درخت کے نیچے کچھ جھوپڑی نما کوئی چیز نظر آئی پوچھا گیا یہ کس کی جھوپڑی ہے تو کہا گیا کہ ملک شام کے گورنر کی جھوپڑی ہے حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ نے اجازت مانگی حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ تشریف لائیے لیکن عمر آپ کو آنکھوں کے نچوڑنے کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں ملے گی نہ باڈی گارڈ نہ واچمین نہ زندہ باد مردہ باد کے نعرے نہ کوئی جھنڈا کوئی قسم کا وہاں نمائش نہیں گئے اندر دیکھا ایک مسلح ہے اور ایک نیام ایک ٹوٹی ہوئی تلوار ہے ایک گورنر کی ملکیت جو ملک شام جس کے اندر اردن لبنان اور فلسطین یہ سب گھرے ہوئے ہیں اب ان کے اندر تقسیم ہو گئی حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس وقت ملک شام کے گورنر تھے اردن لبنان اور پھر فلسطین کئی ممالک اس سے جڑے ہوئے تھے اتنے ممالک کا گورنر پوچھا کہ ابو عبیدہ کھاتے کیا ہیں فرمایا یہ دیکھو یہاں جھوپڑی کے سرے پر ایک ہانڈی لٹکی ہوئی ہے ایک عورت اپنے بچے کچے روٹیوں کے ٹکڑے مجھے بھیج دیتی ہے مجھے فرصت کہاں میں باورچی رکھوں میں روٹی پکاؤں میں کھانا پکاؤں اسی لیے میں اس کو پانی میں بھگو دیتا ہوں اور جب بھوک لگتی ہے تو ٹکڑے کھا کر پانی پی کر چلا جاتا ہوں یہ سن کر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت رونے لگی آنکھوں سے آنسو کے قطرے گرنے لگے آپ نے فرمایا میں نے عمر پہلے نہیں کہا تھا کہ سوائے آنکھوں کے نچوڑنے کے اور کچھ نہیں ملے گا اشرے مبشرہ جو بنتے ہیں ایسے بنتے ہیں ملک کو ٹکرا کر مال کو ٹکرا کر دولت کو ٹکرا کر جائیداد کو ٹکرا کر کیا حق نہیں تھا کہ گورنر اپنا ایک محل بنا سکے کیا یہ حق نہیں تھا کہ اپنا باڈی گارڈ رکھ سکے کیا ان کو یہ حق نہیں تھا اپنا ایک سیکرٹری رکھ سکے کیا ان کو ایک حق نہیں تھا اپنا ایک معاون رکھ سکے لیکن انہوں نے بتا دیا کہ اسلامی خدمت گار اور اسلامی گورنر کیسے ہوتے ہیں چنانچہ اللہ نے ان کو جو مقام دیا جو مرتبہ دیا وہ بھی عظیم الشان مرتبہ دیا انسان کو اللہ نے کامل بنایا آنکھ دی کان دیے دان دیے ہاتھ دیے پیر دیے ان میں اگر پیر کٹ جائے انسان معذور سمجھ عیبدار لگتا ہے آنکھ سے کانا ہو جائے اندھا ہو جائے انسان عیبدار لگتا ہے اللہ نے انسانوں کو دان دیے یہ ٹوٹ جائیں عیبدار لگتا ہے لیکن یہ دان کا ٹوٹنا یہ پیر کے اندر لنگ آنا یہ ہاتھ کے اندر لنگا پن آنا یہ آنکھ کی بینائی جانا میرے اللہ کی قسم اعلان کلمت اللہ کے لیے ہو راہ جہاد میں ہو شہادت کی طلب کے لیے ہو یہ آنکھ کا ترکا ہونا بھی یہ حسن بن جاتا ہے یہ پیر کا ننگڑا ہونا بھی حسن بن جاتا ہے اور دنیا کے کتے تمام حسن کے تدابیر اختیار کر کر بھی اپنے چہرے سے بے نمازی کی نحوست کو نہیں نکال سکتے دنیا کے کتے دنیا کی تمام حسن کی تدابیر یہ شیمپو لو یہ صابن لو یہ کریم لو یہ لوشن لو یہ اسکن کے ڈاکٹر کو دکھاؤ یہ جھریاں دور کرو یہ صبح میں بات کو یہ غسل کرو یہ رات میں یہ کرو اللہ کی قسم بے نمازی کی نحوست
اور گناہوں کی نحوست نبی کی نافرمانی کی نحوست دنیا کے اندر کوئی کیمیکل نہیں بنا اور لوشن نہیں بنا صابن نہیں بنا جو اس نحوست کو دور کر سکے اور الہ کلمۃ اللہ میں چلنے والا راہ شہادت کا طلبگار راہ جہاد کا مسافر جان ٹوٹ جائے آن پھوٹ جائے پیر میں لم آ جائے اللہ تعالیٰ اسے وہ حسن دیتے ہیں میرے رب کی قسم چاند اور سورج اور ستارے اس کے حسن کے سامنے شرمندہ ہونے لگتے ہیں اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عبداللہ ابن قیمہ ایک کافر ایک جو ہے سب قسم کا آپ کا دشمن جب آپ پر حملہ کیا اور آپ کا جو ہال یعنی اپنے چہرے کو لوہے کی جو چیز سے چھپاتے ہیں وہ دام کے اندر دھنس گئے اور آپ کے کلے مبارک کے اندر دھنس گئے صحابہ کرام کی خواہش تھی میں نکالو امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ابو بکر صدیق میرے ابا حضور کی یہ تمنا تھی کہ یہ شرف ان کو ملے اور یہ کمال ان کو ملے اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک لہو جو جنت کی نہروں سے زیادہ اور جنت کے پانی سے زیادہ اور جنت کے دودھ اور شہد کی نہر سے زیادہ بابرکت اور مقدس ہے یہ لہو میرے جسم کو لگ جائے میرے ہوٹوں کو لگ جائے فرماتے ہیں میرے ابا حضور بڑی طاقت کے ساتھ جب آپ کو اطلاع ملی دوڑتے ہوئے آقا کے قریب گئے لیکن آپ نے دیکھا ایک آدمی پرندے کی طرح اڑتا ہوا ہواؤں کے اندر آ رہا ہے ابا جان فرماتے ہیں امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں ابا جان کہنے لگے ہو نہ ہو یہ طلحہ ہوگا لیکن جب آئے کوئی اور نہیں تھا وہ حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا اے ابو بکر اللہ نے آپ کو کرامت سے نوازا شرافت سے نوازا اللہ کا واسطہ دیتا ہو نبی کی حرمت اور نبی کی صداقت اور پاکیزگی کا واسطہ دیتا ہو مجھے آج خدمت کرنے کا موقع دیجیے چنانچہ آگے بڑھے یہ وہ صحابی ہیں دنیا کے کتوں مال کے پجاریوں اور دنیا کے پیچھے جانے والوں کیوں صحابہ کے واقعات کو بیان کیا جاتا ہے کیوں حضرات شہداء کرام کے جذبات کو بیان کیا جاتا ہے اس لیے کہ یہاں سنو بھی وہاں مال کی بھی پوجا کرو وہاں جوڑو کی بھی پوجا کرو وہاں اولاد کی بھی پوجا کرو وہاں کارخانے اور دکان کی بھی پوجا کرو ان کا ایک ایک انگ خون کا ایک ایک قطرہ آنکھ کی بینائی کانوں کی قوت سماج ان کی زندگی کا وقت دیا تھا الہ کلمۃ اللہ راہ جہاد کے اندر اپنے آپ کو فنا کر دینا اپنے وجود کو ختم کر دینا صدیق اکبر کے قدموں پر پڑ گئے یہ شرافت مجھے دیجئے یہ کرامت یہ اعزاز مجھے دیجئے چنانچہ آگے بڑھے وہ حال اتنا دھسا ہوا تھا حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دانتوں سے کوئی چیز اور کوئی شکاری پرندہ جیسے اپنے شکار کی چیز کو پکڑتے ہیں انہوں نے سختی کے ساتھ اس کو پکڑا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کو اپنے ہاتھوں میں لیا اور دانتوں سے جو کھینچا پہلے مرحلے کے اندر آپ کے دو دانت نکل گئے فرمایا کہ صدیق میرے خون کا آخری قطرہ نکل جائے گا لیکن آقا کے جسم کے اندر میں یہ دیکھنا نہیں چاہتا پھر آپ نے اپنے دانتوں سے اس کو نکالا اور دانت نکل گئے لیکن آپ کو کوئی پرواہ نہیں اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ٹوٹے ہوئے دانت کے نام سے یاد کرتے تھے دانت کے ٹوٹنے سے جوان بوڑھا لگتا ہے بچہ عیبدار لگتا ہے ابو عبیدہ تیرے دانت نبی کی عصمت نبی کی پاک دامنی اور نبی کی جو ہے جان بچانے کے لیے تھی یہ دانت کا ٹوٹنا حضرت ابو عبیدہ کو اتنا حکیم بنا دیا کہ 14ویں رات کی چاندنی بلکہ میں یہ کہوں گا کہ جنت کے حوروں کا حسن اس کے سامنے گرما جاتا تھا یہ حضرت ابو عبیدہ ہیں جو ملک شام کے گورنر بنے ہیں حضرات آپ جانتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے زمینوں میں بعض زمینوں کو بعض زمین پر فضیلت دی
آپ مسجد کے اندر تشریف فرما ہے, اس کا مقام ہے, اس کا درجہ ہے, یہاں جماعت سے نماز ہوتی ہے, یہاں جمعہ ہوتا ہے, یہاں اعتکاف کیا جاتا ہے, لیکن جہاں آپ نے اپنی گاڑیوں کی پارکنگ کی ہے, کیا وہاں اس کا وہ مقام ہے؟ وہاں کوئی اعتکاف کر سکتا ہے؟ صرف چند بالی اور ایک فٹ کے فاصلے پر مقام بدل جاتا ہے. یہ اللہ کا گھر ہے, وہ گورنمنٹ کی سڑک ہے. زمینوں کو اللہ نے بعض زمینوں کو بعض پر فوقیت دی, یہ اللہ کے گھر ہیں. اللہ نے ان کا مقام اونچا کیا ہے, ان کا درجہ اونچا کیا ہے. حدیث پاک میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اے دنیا کے لوگوں, جیسے تم لوگوں کے لیے آسمان کے ستارے چمکتے ہیں, ایسے آسمان کے فرشتوں کے لیے یہ اللہ تعالیٰ کے گھر چمکتے ہیں. یہ اللہ کا گھر ہے, ان کو مسجد کہا جاتا ہے, اور یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی مخصوص عبادت یہاں پر کی جاتی ہے. ان مسجدوں میں فرق ہے مراتب کا, اور مسجدیں مسجدیں ہیں, لیکن بیت المقدس وہ مسجد ہے کہ جہاں پر 25,000 آپ کو پلس پوائنٹ دیا جاتا ہے. ایک قدم اور آگے جائیں گے, مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم, یہاں آپ کو 50,000 رکعتوں کا ثواب دیا جاتا ہے. ایک قدم اور آگے بڑھیں گے, اللہ کا حرم کعبۃ اللہ شریف, وہاں 1,00,000 کے برابر اجر دیا جاتا ہے اور ثواب دیا جاتا ہے. اس سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے, اللہ نے پوری زمین کو یکساں طور پر نہیں بنایا, پورے رسولوں کو یکساں طور پر نہیں بنایا, پوری کتابوں کو یکساں طور پر نہیں بنایا. قرآن کو اور کتابوں پر فضیلت ہے. پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو 1,25,000 پیغمبروں پر فضیلت ہے. اللہ کے حرم, اللہ کے کعبے کو, مسجد الحرام کو, تمام مسجدوں کے اندر فضیلت ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے جیسے کعبے کی زمین کو فضیلت دی, مسجد نبوی کی زمین کو فضیلت دی, جیسے اللہ نے بیت المقدس کی زمین کو فضیلت دی, ایسے ہی ملک شام اپنے اندر فضیلت رکھتا ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے خاص تعلق رکھتا ہے. بلکہ کلام پاک کا 15th پارہ سورہ بنی اسرائیل, سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حولہ, مسجد اقصا ہم نے اس کے ارد گرد ماحول کو متبرک بنایا, مقدس بنایا, عظمت والا بنایا. تمام مفسرین کرام نے کہا کہ بیت المقدس کے ارد گرد جو ممالک ہیں ان میں ملک شام ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے جو یہ کہا بارکنا حولہ کہ بیت المقدس کے ارد گرد ہم نے برکت دی ہے, علماء کا اتفاق ہے, اس سے ملک شام مراد ہے. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جیسے رشتہ اللہ کے کعبے سے تھا, مکہ مکرمہ سے تھا, مدینہ طیبہ سے تھا, اور بیت المقدس سے تھا, اسی طریقے سے ملک شام سے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے پناہ محبت کیا کرتے تھے. چنانچہ آپ نے حضرت قتیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو تجارت کے اندر حصے داری کر کر آپ نے کاروبار کیا, آپ جانتے ہیں آپ کا بیرونی سفر, آپ کا خارجی ملک کا سفر جو پہلا ہوا وہ ملک شام کا ہوا. آج اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے ہزاروں چیزیں بلکہ لاکھوں چیزیں ملک شام کے اندر ہیں. ایک جملہ میں کہوں گا, سمجھ کر سمجھنے کی ضرورت ہے, ہوش و حواس کے ساتھ سمجھنے کی ضرورت ہے. میں ایک جملہ کہوں گا, ایک بات کہتے ہوئے اللہ کے کعبے کا تقدس, مکہ مکرمہ کا اکرام اور احترام اپنی جگہ, اللہ نے جو مقام دیا وہ دیا, مدینہ طیبہ کا مقام اپنی جگہ, بیت المقدس کا مقام اپنی جگہ. دنیا کا کوئی ولی تو دور کی بات, قیامت کے قریب امام مہدی علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے آ کر اللہ نے جو مقام دیا اس میں ایک پیس اس میں کم نہیں کر سکتے.
لیکن اس کے باوجود میں کہتا ہوں کہ جتنی اسلامی تواریخ کی چیزیں ملک شام سے وابستہ ہیں, رسول کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے کتنے گوشے ملک شام کے اندر وابستہ ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ یہاں مکہ مکرمہ میں کہہ رہا ہوں فضیلت اپنی جگہ اور تاریخی مقامات اور تاریخی چیزیں اور حضرات انبیاء علیہم السلام کی نسبتیں جتنی ملک شام سے ہیں اتنا نہ مدینہ طیبہ سے ہیں, نہ مکہ مکرمہ سے ہیں, نہ بیت المقدس کی سرزمین سے ہیں. یہی وجہ ہے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدا ہوئے بی بی آمینہ کے مبارک بدن سے, تو آپ نے سنا ہوگا تاریخ کی کتابوں کے اندر, سیرت کے بیانوں کے اندر, کہ اس وقت ایک نور نکلا, ایک روشنی آئی. اس روشنی میں حضرت بی بی آمینہ نے اس روشنی میں کچھ محلات دیکھے کہ جن پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھا ہوا تھا اور جن پر اسلامی جھنڈا لہرا رہا تھا. آپ حیرت کریں گے, یہ وہی محلات ہیں نہ مکہ مکرمہ کے نہ مدینہ طیبہ کے, بلکہ بی بی آمینہ نے آقا کے دنیا میں تشریف آوری کے وقت جو محلات دیکھے تھے وہ ملک شام ہی کے محلات ہیں. آج اگر اللہ نے مجھے اور آپ کو توفیق دی, جب یہ عنوان میں نے اٹھایا, تاریخ کا مطالعہ کیا, علماء کرام کے بیانات سنے, میں حیرت زدہ رہ گیا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. آج جس سرزمین کے اندر مسلمانوں کے وجود کو برداشت نہیں کیا جا رہا ہے, جس سرزمین کے اندر نوجوانوں کا قتل عام ہو رہا ہے, یہ کل کی خبر ہے. اس حرام الدہر یہودی نطفے سے پیدا ہونے والا بشار الاسد تقریباً 100 افراد کو, علاقے کے علاقے کو, مردوں کو, عورتوں کو, بچوں کو اس نے ختم کر دیا. اے اللہ, اے اللہ, ایک ایسا ملک اگر گجرات میں ہوتا, گجرات کی کوئی فضیلت حدیث کی کتابوں کے اندر نہیں ہے, کلام پاک کے اندر اس کا تذکرہ نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ محترمہ نے آپ کی پیدائش کے نور میں جن محلات کو دیکھا وہ محلات وہاں پر ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ملک شام تجارت کی حد سے سفر کرنے کے لیے گئے, ایک مقام آیا کہ اونٹ آگے نہیں بڑھا کرتا تھا, وہاں ایک راہب ایک پنڈت رہا کرتا تھا یہود و نصارہ کا. وہ آیا اور کہنے لگا, ابو طالب کیا ماجرا ہے, کیوں یہاں پر بیٹھے ہوئے ہو؟ وہ کہنے لگے کہ اونٹ آگے نہیں بڑھتا. راہب نے غور سے دیکھا یہ کون ہے, تو انہوں نے کہہ دیا یہ میرا بیٹا ہے. فوراً کہا اس راہب نے, تم جھوٹ کہتے ہو, میں جو نشانی دیکھ رہا ہوں نہ اس کی ماں ہے نہ اس کا باپ ہے. یہ حیران رہ گئے کہ تم نے کیسے پہچان لیا. فرمایا پچھلی آسمانی کتابوں کے اندر ان کی نشانیاں لکھی ہوئی ہیں کہ والد کا سایہ پیدائش سے پہلے سر سے اٹھ چکا ہوگا, اور پیدائش کی کچھ مدت بعد ان کا والدہ کا سایہ اٹھ چکا ہوگا. میں ان کے چہرے میں نور دیکھ رہا ہوں, نبوت کی کرنیں دیکھ رہا ہوں. ان کی مخالفتیں ہوں گی اور ان کے اوپر آزمائش کا دور آئے گا, تم گواہ رہنا. اللہ نے مجھے زندگی دی, میں اس وقت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دوں گا. آج وہاں پر ایک مسجد ہے جس کو جامع ناخا, عربی میں اونٹنی کو ناخا کہتے ہیں, اس نام سے وہاں پر اہل شام نے, ملک شام والوں نے ایک مسجد بنائی ہے. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے مدینہ طیبہ سے محبت تھی, ایسے ملک شام سے محبت تھی. آپ نے مدینہ طیبہ کے تعلق سے دعا فرمائی, اللہم بارک لنا فی سائنا و مدینا. سا اور مد ناپنے کے تولنے کے ایک آلے آتے ہیں, جیسے ہمارے یہاں ترازو ہوتا ہے اور ایک برتن ہوتا ہے کہ عورتیں اس میں چاول ڈبے میں ڈال ڈال کر تولتی ہیں, ناپتی ہیں. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ طیبہ کی ہواؤں کے لیے, مدینہ طیبہ کی زندگی کے لیے, مدینہ طیبہ کی آزمائش کے لیے, مدینہ طیبہ کی مٹی کے لیے دعائیں فرمائی ہیں. ایسے ہی پتا چلتا ہے آپ کو ملک شام سے کتنی محبت تھی اور ملک شام سے کتنا تعلق تھا. آقا نے دعا فرمائی,
اللہم بارک لنا فی شامنا. اے اللہ ہمارے ملک ہمارے یہ لفظ غور کریں, ہمارے ملک کے شام میں خیر و برکت نصیب فرما. آقا نے فرمایا ملک شام کے اندر جو فرات کی نہر بہتی ہے, فرمایا یہ جنت کی نہروں میں سے ایک نہر ہے. کیوں آپ کو اس سے محبت تھی, کیوں آپ کو اس سے تعلق تھا. طائف کی سرزمین سرسبز و شادابی کے لیے مشہور تھی. طائف کا موسم مکہ مکرمہ مدینہ طیبہ کے موسم کے مقابلے میں عمدہ موسم تھا, لیکن اللہ تبارک تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں جو ملک شام کے اندر ہیں میں سمجھتا ہوں مکہ مکرمہ کے اندر بھی اتنی نہیں, مدینہ طیبہ کے اندر بھی اتنی نہیں. ان کا تقدس, ان کی برکتیں, ان کی عظمتیں کوئی کم نہیں کر سکتا. لیکن جو نشانیاں ملک شام سے وابستہ ہیں, حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک, اتنی نشانیاں آپ کو دنیا کے کسی ملک کے اندر نہیں ملیں گی. دنیا میں ملک شام کی وہ زمین ہے کہ جس سرزمین کے اندر سب سے زیادہ پیغمبر مدفون ہیں. آپ حضرت زکریہ علیہ السلام سے ملنا چاہتے ہیں, جائیے ملک شام کے اندر. آپ حضرت یحییٰ علیہ السلام سے ملنا چاہتے ہیں, جائیے ملک شام کے اندر. آپ حضرت حابیل علیہ السلام جو حضرت آدم علیہ السلام کے پہلے پرزندوں میں تھے, ان سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں, جائیے ملک شام کے اندر. آج ام المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی حضرت ام المؤمنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ ان کا دیدار کرنا چاہتے ہیں, ملاقات کرنا چاہتے ہیں, شام کا سفر کیجیے. ام المؤمنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ طیبہ کے اندر ان کی محبت کے اندر اپنے گیسو اپنے مبارک بال عنایت فرمائے تھے, وہ مبارک سرزمین اتنی دور سے آ کر سوتا ہے. مدینہ طیبہ کے اندر ملک عرب کے اندر اگر کوئی بیمار ہوتا, لوگ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس رجوع کرتے. آپ اس گیسو مبارک کو مبارک بالوں کو برتن میں رکھا ہوا پانی میں ڈالتے, اور وہ پانی دنیا کے بڑے سے بڑے حکیم اور دنیا کا بڑے سے بڑا طبیب اگر عاجز آتا علاج کرنے سے, تو وہ پانی اس کو پلایا جاتا, وہ شفا یاب ہو جاتا. آپ حضرت بلال حبشی سے ملنا چاہتے ہیں, حضرت بلال حبشی ملک شام کے اندر ہیں. آپ حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم جو دوسرے نمبر پر مؤذن رسول ہے, ان سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں, یہ آپ کو ملک شام کے اندر مل جائیں گے. اللہ کے جو فرشتادہ جو فرشتوں کے سردار حضرت جبرائیل امین علیہ السلام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو آتے تھے, حضرت دہیہ قلیبی ایک صحابی ہیں بڑے حسین بڑے خوبصورت اور اپنے چہرے کے اندر انوار و برکات لیے ہوئے, حضرت جبرائیل امین کچھ کم اوقات کے علاوہ اکثر بلکہ 99% حضرت دہیہ قلیبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شکل میں آقا کے پاس وہی لایا کرتے تھے. آپ حضرت دہیہ قلیبی سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں, یہ دمشق کے اندر موجود ہیں. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر مبارک آپ اس کی مزار مقدس کی آپ ان کے روزے کی زیارت کرنا چاہتے ہیں. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر مبارک آپ کو شام کی سرزمین میں ملے گا. کربلا کے اندر اہل بیت اطہار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے جو 7 افراد کا سر قلم کر دیا گیا تھا, اور یہاں پر قبرستان صغیر ایک قبرستان ہے, اس کے اندر ان 7 مبارک مقدس مطہر اور طاہر جو ہے ان سروں کو یہاں پر مدفون کیا گیا ہے. آپ ان سروں کی زیارت کرنا چاہتے ہیں, ان شہداء کے لہو کو دیکھنا چاہتے ہیں. یزید نے جب تابڑ توڑ حملہ کیا, حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مبارک سر نیزے کے اندر چبا کر لایا جا رہا تھا, یزید اپنے محل کے اندر اترا رہا تھا کہ آج میں نے ان کو شکست دے دی ہے, تو درمیان کے اندر ایک راہب تھا, ایک جو ہے گئے وہ یہود و نصارہ کا عالم اور پنڈت تھا, وہ دیکھا فوجیوں کو نیزے کے اندر ایک نورانی سر ایک مقدس طاہر مطہر سر لے کر جا رہے ہیں.
اس نے پہچان لیا یہ آل بیت یہ اہل بیت یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذریت ہے. اس نے کہا تم تھک چکے ہو, جن کے اندر محنت کر چکے ہو, ابھی رات میں نیند آ جائے گی, میرے گھر کے اندر آرام کرنا, میں تمہیں اشرفیہ دوں گا, روپیہ دوں گا, پیسہ دوں گا, مہمان نوازی کروں گا, اور یہ سر ایک رات کے لیے مجھے دینا اور اگلی صبح تم واپس چلے جانا. اس سر مبارک کو آپ نے, اس راہب نے جس پتھر پر رکھا, اللہ کی قسم, اللہ کی قسم, کلام پاک کی آیت کی تصدیق ہوتی ہے. کلام پاک تو کہتا ہے کہ تم شہید کو مردہ نہ کہو. یہاں اس راہب نے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مبارک سر کو جس پتھر پر رکھا اور خون جس سے نکلا, اللہ نے یہ کہا تھا کہ شہید کو مردہ نہ کہنا. اس پتھر کے لہو کو 1430 سال بعد کربلا کا واقعہ ہو کر کتنے سال آج تک اس پتھر پر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کا مبارک لہو زندہ ہے, اس کی خوشبو ظاہر محسوس کر سکتا ہے. بات صبح ہوئی, ساری رات ان کے چہرے کو راہب دیکھتا رہا, اللہ اکبر, حسین ہم جو ہے کربلا کی سرزمین میں نہیں تھے, ورنہ ہم آپ کی طرف سے ڈیفنس کرتے اور دفاع کرتے. دیکھتا روتا, دیکھتا روتا. مسلمانوں, شہیدوں سے محبت کرنا, جہاد سے محبت کرنا اللہ کے یہاں کامیابی کی دلیل ہے. کہتے ہیں صبح سویرے سورج اپنی کرنیں ابھی زمین کے اندر نہیں ڈالا تھا کہ وقت آیا کہ اس مبارک سر کو ان یہ ناپاک فوجیوں کے حوالے کیا جائے. حوالے کرنے سے پہلے اچانک ان کے چہرے کو دیکھ کر زبان سے کلمہ نکل گیا اور وہ راہب کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا. یہ وہ شہداء ہے کہ جن کے چہروں کو دیکھنے سے ایک غیر مسلم مسلمان ہو جاتا ہے. بہرحال جب یہ سات مبارک سر یزید کے دربار کے اندر گئے, اہل بیت کو گرفتار کر کر جس کمرے کے اندر قید کیا گیا وہ کمرہ بھی آج ہے, تو اترا کر فخر میں گھمنڈ میں یزید نے تقریر کی اور کہا کہ اللہ نے ہماری جیت دے دی, اللہ نے ہمیں کامیاب کر دیا. مد مقابل جماعت کو اور مد مقابل جو فوج کی اللہ نے شکست دے دی. اتنا کہنا تھا, اللہ کا کرنا یہ ہوا, مؤذن نے اذان دینا شروع کیا, اللہ اکبر اللہ اکبر, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ. حضرت زینب جو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام حسین کی صاحبزادی ہیں, زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یزید نے جب اپنے لشکریوں کے سامنے فوجیوں کے سامنے یہ تقریر کی, حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان ہتکڑیوں سے آزاد ہو کر یزید کے سامنے آ گئی اور آ کر کہنے لگی, یزید قریب تو ایک نمبر کا جھوٹا ہے, مکار ہے, تیار ہے, تو مٹ جائے گا, تیرا نام ختم ہو جائے گا. دیکھ آج تیرے محل کے بغل میں جو مسجد ہے, اس مسجد سے میرے نانا کا نام زندہ ہو رہا ہے, اور قیامت تک یہ اشہد ان محمد رسول اللہ کہا جائے گا. میرے کہنے کا مطلب یہ ہے, ملک شام کی زمین اپنے ذرے ذرے پر تاریخ رکھتی ہے. کہیں آپ نے, آپ اگر کسی دارالافتاء کے اندر فتویٰ طلب کرے, دو مشہور کتابیں ہیں جن کا ریفرنس دیا جاتا ہے, ایک فتاوی عالمگیری, ایک دوسرا فتاوی شامی. یہ ملک شام کے رہنے والے عالم تھے جو شامی کے نام سے مشہور ہو گئے تھے, یہ بھی ملک شام کے اندر رہنے والے. یہاں جو ہے حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ, جتنے انبیاء علیہم السلام ملک شام کے اندر مدفون ہیں, بلکہ پوری دنیا کا جو نظام اور پوری دنیا کا جو کنٹرول ہے, اللہ کا ایک نظام ہے, اللہ کی فطرت ہے. وہ کیا ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ جیسے بادل برساتے ہیں, بارش برساتے ہیں, بادل کو ذریعہ بناتے ہیں, اللہ تعالیٰ انسان کی نسل کو جو ہے بڑھاتے ہیں, ماں باپ کو ذریعہ بناتے ہیں, اللہ روزی دیتے ہیں, کھیتوں کو ذریعہ بناتے ہیں, اللہ پیاس دیتے بجھاتے ہیں تو پانی کو ذریعہ بناتے ہیں. ایسے ہی دنیا کے اندر
جو حکومتیں سلطنتیں اوباما کا آنا اوباما کا جانا ٹونی بلیر کا آنا ٹونی بلیر کا جانا اور اڈوانی کا گجرات کا ہندوستان کا کہاں کانگریس رہے کہاں جو ہے دھڑا رہے اور کہاں آزاد حکومت رہے کہاں فرقہ وارانہ فساد ہو کہاں کیا معاملہ ہو اللہ نے دنیا کے اندر 40 ابدال ہیں ابدال جو ہے بدل کی جمع ہے یہ کتب اور غوث سے مقام ان کا بڑا ہوتا ہے وہاں ملک شام کے اندر ایک زمین ہے ایک پہاڑ ہے جس کو اجمعین پہاڑ کہا جاتا ہے اس پہاڑ پر یہ 40 ابدال ہیں پوری دنیا کا کنٹرول بارش دینا روکنا مرنا فسادات کا ہونا حکومتوں کا تختہ پلٹنا اور خون خرابہ ہونا یہ اللہ نے ان کے ہاتھ میں دے رکھا ہے ہر پیر اور جمعرات کو وہاں ایک مسجد ہے اس مسجد کے اندر جمع ہوتے ہیں یہ وہ مبارک مسجد ہے کہ جہاں حضرت خضر علیہ السلام نے اعتکاف فرمایا یہ وہ مبارک مسجد ہے جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مصلی کے اندر نماز پڑھائی ہے یہ وہ مبارک مسجد ہے حضرت زکریا حضرت یحییٰ علیہ السلام نے یہاں امامت فرمائی ہے ملک شام کے اندر حلب نام کا ایک شہر ہے حلب حالام بیا اس کے معنی آتے ہیں دودھ کے حضرت زکریا علیہ السلام اپنے مہمانوں کو دودھ پلایا کرتے تھے اسی کی طرف نسبت کرتے ہوئے حلب حلیب آج بھی ملک عرب کے اندر دودھ ملتا ہے جس کو حلیب کہتے ہیں حلب نام کا شہر حضرت زکریا علیہ السلام کی مہمان نوازی کی طرف منسوب ہے ارے کلام پاک کا وہ سورہ کہف مجھے یقین ہے کہ آپ نے کا کوئی اور جہاں تک میری بات پہنچ رہی ہے وہ سورہ کہف کی تلاوت کو بھولتا نہ ہوگا جمعہ کے اندر حدیث پاک میں آقا نے فرمایا اے لوگو تم مسیح الدجال کے فتنے سے پناہ مانگو صحابہ کرام نے عرض کیا اے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کے فتنے سے نجات کا راستہ کیا ہے آپ نے فرمایا ہر جمعہ میں سورہ ملک پڑھا کرو سورہ کہف پڑھا کرو یہ سورہ کہف ہے کہ جس کے پڑھنے سے اللہ وہ حقیقی دجال اور ان دجالوں کی جو ناجائز اولاد ہے اور ذریت ہے ڈپلیکیٹ مال کو ورجنل مال بول کر اور نقلی چیزوں کو آئی ایس آئی کا مارک لگا کر دجل کرتے ہیں بریک دیتے ہیں دھوکہ دیتے ہیں اگر آپ سورہ کہف پابندی کے ساتھ پڑھیں گے اللہ اس کے سکتے میں دنیا کے دھوکے سے بھی بچائے گا دھوکہ دینے والوں کے دھوکے سے بچائے گا اور دجال کے دھوکے سے بچائے گا اس لیے پابندی کے ساتھ جس کو پڑھنا نہیں آتا کم از کم آخری درجہ بیوی کو پڑھنا آتا ہو پڑھائے اور سنیں اور اگر بیوی کو پڑھنا نہیں آتا خاوند کو پڑھائے اور سنیں اس کو پڑھنا نہیں آتا ساتھی کو پڑھائے اور سنیں آخری درجہ اس کا کوئی حکم نہیں کہ کل کہنا کہ مولانا نے یہ بھی بیان کیا کوئی مسئلہ نہیں آخری درجہ یہ ہے کہ کم سے کم موبائل کے اندر ڈال کر ایئر فون لگا کر توجہ کے ساتھ آنکھوں سے آنسو بہاتے ہوئے اے رب کریم پڑھنا چاہیے تھا سننا چاہیے تھا اے اللہ یہ ساری دنیا کی دولت لے لے کلام پاک کی تلاوت کی دولت دے دے تیری محبت کی دولت دے دے تیرے عشق کی چاشنی کی دولت دے دے روتے ہوئے پڑھے گا ممکن ہے اللہ تعالی رحم اور کرم کا معاملہ کریں گے اس سورہ کہف کے اندر اصحاب کہف کا جو واقعہ ہے یہ کہف کا جو غار ہے یہ بھی شام کے اندر موجود ہے اللہ نے کتنی نشانیاں رکھی اور دنیا کے اندر جو پہلا قتل ہوا کس کا ہوا حضرت حابیل علیہ السلام کا قتل کس نے کیا حابیل نے کیا یہ پہلا قتل جو ہوا وہاں پر ایک جو ہے غار ایک جو ہے پہاڑ کا حصہ ہے جس کو خونی پہاڑ کہا جاتا ہے کہتے ہیں کہ وہاں حابیل کو حابیل لے کر گیا اور وہاں اس کو قتل کرنا نہیں آتا تھا ایک کوا جو ہے پھر بتایا کیسے مارا جاتا ہے کیسے دفن کیا جاتا ہے کلام پاک کے اندر چھٹویں پارے میں سورہ مائدہ میں اللہ نے اس کی تفصیل لکھی ہے چنانچہ وہاں
جب قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا, حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام خانہ کعبہ کا طواف کر رہے تھے. خانہ کعبہ دنیا کے اندر سب سے پہلے بنا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کی نشت ثانیہ کی, اس کو دوبارہ ان کی بنیادوں سے اٹھایا. سب سے پہلے اللہ کے کعبے کو فرشتوں نے بنایا, پھر آدم علیہ السلام نے بنایا. بہرحال آدم علیہ السلام طواف کیا, طواف کرنے کے بعد آپ کو پیاس لگی, آپ پانی پینے لگے, وہ پانی خون ہو گیا. تو آپ نے اپنی بیوی سے کہا کہ بیگم صاحبہ ماجرا بڑا عجیب ہے, یہ پانی خونی ہو گیا ہے. پانی پھینک دیا اور دوسرا پانی لایا, منہ کے قریب لے کر گئے, پھر وہ پانی جو ہے خون ہو گیا, بدبودار ہو گیا. بڑے پریشان ہوئے کہ کیا کرنا چاہیے. چنانچہ آپ کی بیگم صاحبہ نے کہا, لگتا ہے کہ ہمارے پریوار میں, ہمارے خاندان کے اندر کوئی درگھٹنا, کوئی حادثہ ہو چکا ہے, ہمیں فوراً ملک شام واپس جانا چاہیے اپنے بچوں کے پاس. چنانچہ جب یہ دونوں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت حوا یہ دونوں ملک شام آئے, جو یہ حابیل جو ہے قتل کیے ہوئے پڑے ہوئے تھے اور قابیل بھاگ چکا تھا. دنیا میں اس سے پہلے موت کیا ہوتی ہے, قتل کیا ہوتا ہے پتا نہیں. دونوں کے اندر بحث و مباحثہ ہونے لگا, یہ کیا ہو گیا, یہ مر گئے. وہ کہتے حوا نہیں مرے, موت کیا ہوتی ہے, مرنا کیا ہوتی ہے, مرنا کیا ہوتا ہے, میرے بیٹے اٹھ جا, یہ کھا لے, ماں سے ماں ہوتی ہے. آدم علیہ السلام نے کہا اٹھ جا بیٹے, اٹھنے کا نام نہیں. بات اللہ تبارک تعالیٰ نے وحی کی, اے آدم یہ واقعہ پیش آیا, یہ ماجرا پیش آیا, یہ پہاڑ جب حضرت حابیل علیہ السلام کے قتل کو دیکھا لرزنے لگا. گناہ کو اس سے پہلے اس دھرتی نے نہیں دیکھا تھا, گناہ کو اس زمین نے, ان پہاڑوں نے نہیں دیکھا تھا. انہوں نے جو دیکھا تھا فرشتوں کو سجدہ کرتے ہوئے دیکھا تھا, انہوں نے جو دیکھا تھا اللہ نے آسمان کو بغیر ستون کے کھڑا ہونے کے لیے کہا, پہاڑ کھڑا جو ہے آسمان کھڑا ہو گیا. اللہ نے زمین کو بچھونا بنایا, زمین بچھونا بن گئی. اللہ نے لہریں لائی, اللہ کے حکم کو دیکھتے تھے. اب تک نافرمانی کیا ہے شیطان کے علاوہ انہوں نے نہیں دیکھی تھی. پہاڑ کانپنے لگا, پہاڑ رونے لگا, پہاڑ کے آنسو کے قطرے آنے کے گلنے لگے. اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا, کہا جاؤ اس کو تسلی دو. حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اسلام سچا مذہب ہے, اسلام حقانیت والا مذہب ہے, اسلام کو غیب کا چشمہ نہیں, اسلام کو ملک شام سے سمجھا جا سکتا ہے, اسلام کو حرم سے سمجھا جاتا ہے سمجھا جا سکتا ہے, اسلام کو جنت المالا سے سمجھا جا سکتا ہے, اسلام کو جنت البقی سے سمجھا جا سکتا ہے. اب یہ دین غیب والا نہیں رہا. آج بھی وہ پہاڑ جو اس وقت رونا شروع کیا تھا, آنسو کے قطرے آج بھی نکل رہے ہیں. اے اللہ تیری دھرتی پر قابیل نے کیا کر دیا, خون ہو گیا, مرڈر ہو گیا, قتل ہو گیا, گناہ ہو گیا, تھر تھر کانپنے لگا. اللہ نے جبریل علیہ السلام کو بھیجا, جبریل علیہ السلام نے پہاڑ کو ہاتھ لگا کر تسلی دی, کہا کہ رک جا. تو جہاں آپ نے اپنی ہتھیلی لگائی, ہتھیلی کے مقامات اور ہتھیلی کے جو ہے نشانات آج بھی اس پہاڑ کے اندر موجود ہیں. یہ ہے وہ ملک شام کہ جس کے بارے میں آقا نے فرمایا کہ ملک شام کی برائی نہ سوچنا. ملک شام وہ ہے کہ جس کے اوپر فرشتے اپنے پروں کو پھیلائے ہوئے ہیں. یہ کسی ملک کے بارے میں نہیں فرمایا. فرمایا اگر ملک شام کے اندر خرابی آ جائے, ملک شام کے اندر خون خراب آ جائے, ملک شام کے اندر خون کی ندیاں بہنے لگے, سمجھ لو کہ اب اس امت کی خیر نہیں ہے. یہ ملک شام جو پیغمبروں کا مدفن ہے, یہ ملک شام جو حابیل کی نشانی ہے, یہ ملک شام جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معذروں کی زیارت گاہ ہے, یہ ملک شام جو حضرات صحابہ کرام کی زیارت گاہ ہے, یہ ملک شام کہ جس کے اندر جنت کی نہر بہتی ہے, یہ ملک شام کہ جس کی فضاؤں اور آب و ہوا کے لیے آقا کی
دعائیں ہیں یا ملک شام جس کے اوپر فرشتے اپنے پر پھیلائے ہوئے ہیں یہی وہ ملک شام ہے جو آج لرز رہا ہے آج کانپ رہا ہے اگر دنیا کے کوئی اور ملک میں ہوتا ہو سکتا ہے نظر انداز کر دے لیکن مومن کی شان یہ بھی نہیں لیکن خاص طور سے آقا نے فرمایا کہ ملک شام کے اندر خون خرابہ ہونے لگے ملک شام کے اندر فسادات ہونے لگے ملک شام کے اندر مسجدیں مسمار ہونے لگے ملک شام کے اندر خون خرابہ خون کی ندیاں بہنے لگے سمجھ لو میری امت تمہاری خیر نہیں ہے یہ ملک شام کا مسئلہ نہیں ہندوستانیوں تمہارا مسئلہ بھی ہے برطانیہ کے مسلمانوں یہ تمہارا مسئلہ بھی ہے یو ایس اے کے مسلمانوں یہ تمہارا مسئلہ بھی ہے پاکستان کے مسلمانوں یہ تمہارا مسئلہ بھی ہے بنگلہ دیش کے مسلمانوں یہ تمہارا بھی مسئلہ ہے عالم اسلام کے مسلمانوں مصر ہو سوڈان ہو لبنان ہو ملیشیا ہو وہ جنگل میں رہتا ہو وہ جزیرے میں رہتا ہو وہ آبادی میں رہتا ہو ملک شام کی خیریت امت کی خیریت سے وابستہ ہے اور ملک شام کا خون خرابا امت کی خیریت کا جنازہ نکلنے کی نشانی ہے آقا نے فرمایا اہل الشام اگر اذا فسدت اہلکم اے اہل شام اگر تمہارے اندر خون خرابا ہو جائے تو امت کی خیر نہیں ہے آج ملک شام کے اندر کیا ہو رہا ہے دنیا کے پجاریوں مال کے پجاریوں حوث کے پجاریوں آپ یہ نہ سمجھنا کہ جمعہ کے اندر تزوی کا بیان ہو جمعہ کے اندر روزے کا بیان ہو جمعہ کے اندر داڑھی کا بیان ہو جمعہ کے اندر حج کا بیان ہو جمعہ کے اندر تلاوت کا بیان ہو جیسے تلاوت کا بیان عبادت ہے جیسے نماز کا بیان عبادت ہے جیسے حقوق اللہ کا بیان عبادت ہے حقوق العباد کا بیان عبادت ہے میرے اللہ کی قسم دنیا کے کسی کونے میں اور دنیا کے کسی چپے میں اگر کسی مسلم عورت کی آبرو لٹتی ہے کسی مسلمان جو ہے بچی کی آبرو لٹتی ہے یا ایسے ہے جیسے ہمارے گھر کے اندر ہماری بچی کی عزت اور آبرو لٹے دنیا کے کسی کونے کے اندر کسی نوجوان کے جسم کے ترکے اڑائے جاتے ہیں یا ایسے ہے جیسے ماں باپ کے سامنے اس کے بچے کو قتل عام کیا جا رہا ہو اور اس کے جسم کے ٹکڑے کیے جا رہے ہو کیا ہو گیا ہے آنکھ رکھ کر تم اندھے بن چکے ہو کیا ہو گیا ہے کان رکھ کر تم بہرے بن چکے ہو کیا ہو گیا ہے امت مسلمہ کے غیور جذبے جہاد اور جذبے شہادت سے سرشار مسلمانوں پیر رکھ کر لنگڑے بن چکے ہو ہاتھ رکھ کر ننگے بن چکے ہو مال دولت رکھ کر فقیر اور کنجوس بن چکے ہو اہل شام کی صدا کیا تمہیں سنائی نہیں دیتی ان کی چیخ ان کی پکار ان کا تڑپنا ان کا دودھ لانا کیا تمہیں سنائی نہیں دیتا کیا تم سنتے نہیں ہو کہ وہ بہنیں اپنی عزت ان بھیڑیوں کے بھیڑ چلنے سے پہلے ایک مرتبہ ہمیں بلا رہے ہیں اے عالم کے مسلمانوں اے سلطان صلاح الدین ایوبی کے نائبوں اے محمد بن قاسم کے ماننے والوں اے ٹیپو سلطان کے ماننے والوں کہاں چلے گئے ہو کہاں چلے گئے ہو چار نسب کی سو سو فوجی ایک نہیں دس نہیں بیس نہیں صبح سے لے کر شام تک ایک سولہ سال کی امت کی ایک بیٹی اور امت کی ایک بہن کے ساتھ یہ حرام زادے مادرزاد برہنا کر کر اور ان کی عزت اور پاک دامنی کو لہو لہان کرنے کے بعد ان کے جسم کے ٹکڑے ان کی ماؤں کے سامنے کرنے کے بعد ان کے باپوں کے سامنے کرنے کے بعد ان کو آگ کے حوالے کیا جا رہا ہے مسلمانوں لگتا یہ ہے کہ گجرات کے مودی نے ہٹلر نے جو ظلم اور تشدد کا ریکارڈ قائم کیا اس بشار الاسد نے شام کے اس حکمران نے جو ریکارڈ قائم کیا وہ ریکارڈ ہٹلر سے زیادہ فرعون سے زیادہ حامان سے زیادہ شداد سے زیادہ
بڑا خطرناک یہ ریکارڈ قائم کر رہا ہے, آبادیوں کی آبادیوں کو تحت تحت کر رہا ہے, اور اس کے نہ ماننے والوں کو زمین کے اندر پہلے جو ہے گھٹنے تک, پھر کمر تک, پھر سینے تک مٹی ڈال رہا ہے. پوچھتا ہے کہ تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھو گے یا بشار الاسد کا کلمہ پڑھو گے؟ اور سلام ہو ان شہداء پر, سلام ہو راہ حق کے ان مجاہدوں پر, سلام ہو اپنا جان کا نذرانہ اللہ کے حوالے کرنے والی یہ امت کی معصوم بیٹیوں پر. یہ طاقت, یہ قوت, یہ مال, یہ دولت کس کام کا؟ آقا کی امتی لٹ رہی ہو, آقا کی امتی بہنیں ان کی عصمت اور عزت کا سودا کیا جا رہا ہو. ارے تم ہے لعنت ہے امیرو, لعنت ہے بزدلو تم پر. یہ زندگی کس کے لیے کہ آخر کس دن کے لیے اللہ نے ہمیں پیدا کیا؟ کس دن کے لیے طاقت اور قوت اللہ تعالیٰ نے ہمارے بازوں کے اندر دی ہے؟ کتنا برا سلوک کیا جا رہا ہے. یہ حرام زادہ ہے کون؟ بشار الاسد. یہ نام دیکھنے میں بشار کے معنی خوشخبری دینے والے کے. میں تو عموماً ایک بات کہتا ہوں کہ جیسے دواؤں کا ریاکشن ہوتا ہے, تعویذوں کا ریاکشن ہوتا ہے, ایسے ہی کبھی نام کا بھی ریاکشن ہو جاتا ہے. کسی کا نام رکھو رحیم, رحیم کے معنی رحم کرنے والا, لیکن اس سے بڑا تنگی دنیا میں کوئی نہیں ملے گا. اسی طریقے سے نام ہے محمد عابد, عبادت کرنے والا, لیکن کبھی جمعہ میں اس نے مسجد کی شکل نہیں دیکھی ہوگی, عید کے اندر عیدگاہ کی شکل نہیں دیکھی ہوگی. نام ہے عابد. اس حرام زادے کا نام جس پر ہزاروں ہٹلر شرمندہ ہیں, لاکھوں فرعون شرمندہ ہیں, اور جس پر ہندوستان کے اندر 1947 سے لے کر اب تک مراد آباد کے اندر, میرٹھ کے اندر, ملیالا کے اندر, گجرات کے اندر, اور ہندوستان کے چپے چپے میں مسلمانوں کے ساتھ جو خون کی ہولی کھیلی گئی, میرے رب کی قسم یہ پورے فسادات ہندوستان کے ترازو کے پلڑے میں رکھو. اور بشار الاسد, بشار کے معنی خوشخبری دینے والا, اللہ نے اس کے نام کا ریاکشن کر دیا. رحیم اگر رحم نہ کرے سنگی ہو جاتا ہے, عابد عبادت نہ کرے وہ بتوں اور مال دولت کا پجاری ہو جاتا ہے. یہ خوشخبری دینے والا نہیں بلکہ یہ ملحوظ کتا ہے. یہ اس کا زہر سانپ کے زہر سے زیادہ خطرناک ہے, اور اس کا ڈسنا دم مارنا بچھو سے زیادہ خطرناک ہے. اس کا باپ جب یہاں ملک شام پر قابض ہوا, اصل میں نام دیکھنے میں اسلام کا نام اور مسلمانوں کا نام لگتا ہے, لیکن آپ حیرت کریں گے, شیعہ اتنا اشریہ جو فرقہ ہے, یعنی 12 فرقوں کے اندر جو فرقہ ہے, ان فرقوں سے نکلا ہوا الگ فرقہ. آپ جانتے ہیں کہ دنیا کا بدترین مشرک شیعہ ہے, دنیا کا بدترین کافر شیعہ ہے. اس لیے کہ ہندوستان کا کافر صدیق و فاروق کو گالی نہیں دیتا. عام طور پر یکا دکا کوئی نبی کو گالی دے, قرآن کی توہین کرے, ایسے کم لوگ ہیں. عمومی طور پر صحابہ کرام کو گالیاں نہیں دیتے. اور یہ شیعہ وہ حدیث ہے کہ ان کا ایمان اس وقت تک نہیں بنے گا جب تک کہ حضرات خلفائے راشدین میں صدیق و فاروق کو گالی نہ دے دے, اور جب تک ام المؤمنین امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تہمت نہ لگائے. انہوں نے اپنی کتابوں کے اندر لکھا ہے کہ جب قیامت بپا ہوگی, اللہ تبارک تعالیٰ سب سے پہلے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اٹھائے گا. الحاظ بلّہ ثم الحاظ بلّہ, میری امی کے تعلق سے سینے پر چٹان رکھ کر نقل کفر, کفر نہ باشد کہ کفر کو نقل کرنا کفر نہیں ہوتا. میں یہ بات نقل کر رہا ہوں, ان حرام زادوں نے کہا حضرت عیسیٰ, حضرت امام مہدی بھی دنیا کے اندر یہ کریں گے.
کے حضرت امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر زنا کے کوڑے لگائیں گے. اتنی گندی بات, اتنی خبیث بات دنیا کا مشرک بھی نہیں کہتا, دنیا کا کافر بھی نہیں کہتا. ہمارے پڑوس ملک کے اندر جو سپاہ صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جو جماعت بنی انہیں حرام زادوں کے مقابلے کے اندر بنی کہ وہ صحابہ کرام کے تقدس کو پامال کرتے ہیں. یہ حضرات صحابہ کرام کے تقدس کو پامالی کرنے سے بچانے کے لیے, ان کی عزتوں کے دن کے بجانے کے لیے سپاہ صحابہ آئی, حق نواز جھنگری جھنگری آئے, جامع شہادت کو نوش کیا اور اس کے بعد اس راستے کے اندر علماء آتے گئے, علماء آتے گئے. اس کی آخری کڑی ابھی حال کے اندر حضرت مولانا اسلم شیخ اپوری رحمت اللہ علیہ جو ہے انٹرنیٹ کے اندر قرآن ڈاٹ کام وغیرہ کے نام سے جانے جاتے ہیں, اس راہ کے اندر آتے گئے. ان خبیثوں نے, ان حرام زادوں نے اس راہ کے مسافروں کو جامع شہادت کا تمغہ دیتے گئے اور وہ ڈٹے رہے کس طریقے سے وہاں وہ انہوں نے کتابیں شائع کی, صحابہ کرام کے تقدس کو پامال کیا. اور سمجھیے کہ خود شیعہ دنیا کا ایک بدترین خبیث نہ تھا, سور کے پاخانے کے کیڑے سے بدتر کافر ہے. لیکن آپ اندازہ لگائیں کہ یہ علوی طبقہ جو بشار الاسد جس طبقے سے تعلق رکھتا ہے, ایک تو شیعہ اسلام اشریہ ان میں سے نکلا ہوا ایک علوی طبقہ جس کو خود شیعہ کافر کہتا ہے. جیسے حدیث پاک کے اندر آقا نے فرمایا جہنم کے اندر ایک حاوی ہے, ایک وادی ہے, وہ وادی اتنی خطرناک ہے کہ خود جہنم روزانہ 70 مرتبہ اس میں پناہ مانتی ہے. تو دنیا کے بدترین کفر میں, بدترین شرک میں, بدترین ناپاکیوں میں اور جہنم کے خصلین اور جہنم کے پیپ اور جہنم کے لہو کے مشابے یہ شیعہ ہے. اور شیعہ بھی جس کو کافر کہتے ہیں, یعنی شیعہ جو خود گندا, جو ایک جو ہے رات مناتا ہے اس رات کے اندر ماں ہاتھ کو لگ جائے ماں سے زنا, بہن ہاتھ کو لگ جائے بہن سے زنا, بیٹی ہاتھ کو لگ جائے بیٹی سے زنا, نہ صرف زنا بلکہ اس رات زنا سے جس کا حمل قرار پاتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ وہ اپنے علاقے کا ولی ہے, اپنے علاقے کا امام ہے. اتنے گندے جو ہے عقیدے رکھنے والے اور پتا نام کا ٹیمپرری نکاح کر میرے خیانے میں ہندوستان کے اندر, امریکہ کے اندر, برطانیہ کے اندر انگریزی کتوں کے درمیان بدکاری اتنی نہیں جتنا شیعہ کے اندر متا کے نام پر ہے. صبح میں ایک شادی کرے چھوڑ دیے, ایگریمنٹ کرتے ہیں دوپہر تک میں تجھے رکھوں گا, پھر دوپہر میں طلاق دے دیا اور مہر دے دیا, زنا متا اور نکاح کے نام پر کرتے ہیں. کائنات کا خبیث, کائنات کا گندا, کائنات کا ناپاک کیڑا شیعہ. اور شیعہ علوی طبقے کو اپنے ساتھ نہیں رکھتا اس لیے کہ علوی طبقہ اس سے زیادہ ناپاک, اس سے زیادہ خبیث, اس سے زیادہ گندا. تو شیعہ نے کہا ارے نکل جاؤ, جیسے جہنم میں ایک وادی خود جہنم سے پناہ مانتی ہے تو اس علوی طبقے سے یہ بشار الاسد تعلق رکھتا ہے. آپ اندازہ لگا سکتے ہیں اسلام کی دشمنی اس کے جسم میں خون کب اس حرامزادے کے جسم میں اسلام دشمنی زیادہ ہے, اور اس کے جسم کے اندر روح کب آقا کی دشمنی زیادہ ہے. یہ علوی طبقہ جب کلمہ پڑھتا ہے لا الہ الا اللہ, یہ اللہ کا جو لفظ آیا, وہ کہتے ہیں کہ حضرت علی خدا ہیں, حضرت علی کو رسول بھی نہیں مانتے, شیعہ تو بعد رسول مانتے ہیں اور پیغمبر مانتے ہیں. یہ قدم اور سڑا ہوا طبقہ جو سیدنا علی کرم اللہ وجہو کو خدا مانتا ہے, اللہ مانتا ہے, نہ نماز, نہ روزہ, نہ تلاوت, کوئی چیز نہیں. اس کا فاؤنڈیشن جو رکھنے والا یہودی کتا تھا علوی جو ہے فرقے کا, وہ اس بنیاد پر رکھا کہ تیری زندگی کا تیرا اوڑھنا, تیرا بٹھونا, تیری رات, تیری صبح, تیرا زندگی کا مقصد اسلام کی نشو نما کو ختم کرنا, مسلمانوں کے وجود کو ختم کرنا. اس کا باپ
23 سال تک ملک شام کے اندر ظلم اور ستم کے پہاڑ ڈھاتا رہا، ملک شام کا مسلمان سسکتا رہا، روتا رہا، تڑپتا رہا، بلکتا رہا. آپ کہیں گے کیوں کسی نے اس خبر کو باہر آنے نہیں دیا؟ ارے اس لیے کہ میں نے آپ کو بتایا جتنے میڈیا کے ذرائع ہیں تمام کے تمام ذرائع، یہ بشار الاسد اور اس کا باپ جو تھا ان کے قبضے میں، کوئی خبر اپنے خلاف یہ ظاہر جانے نہیں دیتا تھا. انٹرنیٹ کے اندر ہر چیز کو بلاک کیے ہوئے تھا کہ کوئی تصویر اس کی اجازت کے بغیر باہر نہیں جاتے تھے. باپ کے بعد مورچہ سنبھالا یہ بشار الاسد نے. یہی ظلم، یہی ستم اور اسلام مسلمان دشمنی. آپ کہیں گے کیا ان کے فوجیوں کو رحم نہیں آتا؟ مسجدوں کو مسمار کرتے ہوئے، مسلمانوں کا قتل عام کرتے ہوئے، داڑھی والوں کی گردن پر جو ہے اپنے جوتوں کو مسلتے ہوئے، عزت اور آبرو لوٹتے ہوئے، فوج کے اندر جن لوگوں کو لیتا ہے، اگر کوئی مسلمان آتا ہے تو اس کو فزیکل ٹیسٹ لیتا ہے، دوڑ کر دکھاؤ، یہ چیز اٹھا کر دکھاؤ، دور کی چیز پڑھ کر دکھاؤ، فزیکل ٹیسٹ کے اندر پاس ہو جاتا ہے. تو ان کے جو بڑے کمانڈر اور افسران ہوتے ہیں فوج کے، اس کو ایک الگ تہخانے میں لے جاتے ہیں اور کہتے ہیں پیشاب کرو، پیشاب کرتا ہے اور اس کے بعد کہتے ہیں یہ اللہ کا، اور اس کے بعد کہتے ہیں یہ اللہ کا قرآن ہے، ان کے اوراق کو نکال کر اسے ٹیشو پیپر بناؤ. اگر وہ کہتا ہے ارے خبیث تم کیا کہہ رہے ہو، وہیں اس کو گولی سے مار دیا جاتا ہے. فوج کے اندر یہ پرکھنے کے لیے، یہ پہچاننے کے لیے کیا اسے قرآن سے محبت ہے، کیا اسے مسجد سے محبت ہے، ممبر کے پاس، محراب کے پاس لے جا کر پیشاب کرایا جاتا ہے، پاخانہ کرایا جاتا ہے. اللہ کے کلام پاک کے اوراق کو، استنجا کے اوراق بنانے بنایا جاتا ہے. جب ان سے ان کو یقین ہو جاتا ہے اسلام اور مسلمان دشمنی اس کے جسم کے اندر کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے، تب جا کر یہ حرام زادہ اپنے فوج کے اندر ایسے فوجیوں کو لیتا ہے. ان سے کیا توقع جنہوں نے اپنا ایمان بیچا، اپنا ضمیر بیچا، اور جنہوں نے اپنی آخرت کا سودا کیا. جس ملک کے اندر جنت کی نہر، جس ملک کے اندر فرشتے پر پیدا ہوئے، آج اس ملک کے اندر یہ بشار الاسد کی فوج، میرے اللہ کی قسم، جنگل کا درندہ جب تک بھوکا نہیں ہوتا، شیر کسی جانور پر حملہ نہیں کرتا، سمندر کی مخلوق بڑی مچھلی چھوٹے کیڑے پر اس وقت تک حملہ نہیں کرتی جب تک کہ اسے بھوک نہیں ستاتی. یہ حرام زادہ، یہ کتا جو ہٹلر، فرعون، حامان، شداد اور دنیا کے ظالموں کا ریکارڈ توڑنے والا، یہ بچوں کو باندھ کر، ماں باپ کو باندھ کر مدبہ خانے میں لے جا کر، چھوٹے چھوٹے بچے، نماز کے بعد آپ کو سیڑھی دی جائے گی، قریبے آپ دیکھیں کس طریقے سے ظلم اور تشدد کا ننگا ناچ اس نے ناچا ہے. آپ انٹرنیٹ کے اندر، یوٹیوب کے اندر دیکھیں سیریا 2012 اور سیریا بیٹل اور سیریا ٹوڈے، آپ کو پتہ لگے گا میرے اللہ کی قسم، غیرت ایک رائی کے دانے کے برابر ہو، ایمان اور حمیت ایک رائی کے دانے کے برابر. وہ کھانا نہیں کھائے گا، وہ بیوی سے ملاقات نہیں کرے گا. وہ شرمناک قصے جس کو بیان کرتے ہوئے زبان لرز جاتی ہے اور جسم کانپ جاتا ہے، حرام زادہ ہر آئے دن مسجدوں کو مسمار کرنا، علماء کو گرفتار کرنا اور قیدی کو مارنا، اور جب وہ تڑپے اس کے اوپر بلڈوزر چڑھا دینا، سانپ چھوڑ دینا، بچھو چھوڑ دینا، بیٹے کو باندھ کر ماں کی آبرو لوٹنا، اور ماں کو باندھ کر بیٹے کے جسم کے ٹکڑے کر کر بھوکا پیاسا رکھ کر ماں کو کھانے پر مجبور کرنا. اللہ سے دعا کرو اللہ اس کو غارت کر دے، اللہ اس کو تباہ کر دے، اللہ اس کو نیست و نابود کر دے. ہر دن آئے دن کم سے کم اتنا کرو. مسلمانوں، مسلمانوں، اگر جہاد کا علم نہیں اٹھا سکتے، شہادت کا تاج اپنے سروں پر سجا نہیں سکتے، بڈی جورو کے غلام ہو، حید و نفاس کے پجاری ہو، مال و دولت کے
غلام ہو, آخری درجہ آخری درجہ پیر و جمعرات کے روزے رکھ کر اللہ سے دعا کرو, اللہ اس ظالم کا وہ انجام بتا, ہمیں آنکھوں کے سامنے جو حسن مبارک کا انجام ہمیں آنکھوں کے سامنے دکھائی دے رہا ہے. اگر کسی انسان کو 100 دیوانے کتے کاٹ دیں اور اس انسان کا جو انجام ہوتا ہے بھوکنے لگتا ہے, کاٹنے لگتا ہے, چیخنے لگتا ہے, چلانے لگتا ہے, ناچنے لگتا ہے, بھاگنے لگتا ہے, وہ حسن مبارک, وہ حسن منحوس جو مصر کی مقدس بابر کثر زمین, حضرت یوسف علیہ السلام کی زمین, حضرت یعقوب علیہ السلام کی زمین, حضرت اسحاق علیہ السلام کی زمین, جہاں اس نے تقریباً 25 سالوں تک ننگا ناچنا چاہے والیت کا ظلم کیا, تشدد کیا, زنا کو عام کیا, نوجوانوں کے اندر فحاشی کو عام کیا کہ تم فلموں کے اندر لگے رہو, گانے بجانے میں لگے رہو, شراب کباب میں لگے رہو, میں امریکہ کا جھوٹا چاٹنے کے اندر لگا رہوں گا, میں یہود و نصارہ کا پیشاب تاخانے پینے کے اندر لگا رہوں گا. اللہ نے وہ وقت لایا مسلمانوں کوئی رونے والا تھا جس کے آنسو کا خطرہ اللہ نے قبول کر لیا, کوئی رونے والا تھا اللہ نے اس کے دل کی آنکھ سے اس کے عرش کو اللہ کے عرش کو حرکت آ گئی, کوئی چشنے والا تھا, کوئی تڑپنے والا تھا, کوئی دل ایسا تھا جو دکھ درد رکھنے والا جس نے آہ نکالی, اللہ نے آج حسن مبارک کو خود اسی کی سرزمین کے اندر اسی کی عدالت میں, کل جو عدالت کے قاضی اس کے سامنے ادب سے سربستا کھڑے ہوتے تھے, وہ فوج جو اس کو سلوٹ مارتی تھی, وہ پولیس والے جو اس کو سلام کرتے تھے اور بندوق کی گولیاں سلامی کے اندر نکالا کرتے تھے, میرے رب کی قسم ظالموں کا انجام یہی ہو کر رہے گا. اللہ کفر کو معاف کر سکتا ہے, اللہ نافرمانی کو معاف کر سکتا ہے, اللہ ظلم کو معاف نہیں کرتا, اللہ ظلم کو معاف نہیں کرتا. حسنی مبارک کتے کاٹے ہوئے, سینکڑوں کتے کاٹے ہوئے انسان سے بدتر زندگی گزار رہا ہے, ڈاکٹروں کو دیکھ کر بھوکنے لگتا ہے, نسستر آیا کو دیکھ کر ان کو کاٹنے لگتا ہے, اس کی بیوی شریف جاتی ہے تو پتھر لے کر اس کو مارنے لگتا ہے, عدالت کے اندر کٹہرے میں پیش کیا جاتا ہے کہ کتے اور سور کو جیسے پنجرے کے اندر بند کیا جاتا ہے. میرے اللہ کی قسم مسلمانوں, تمہاری دعا بیکار نہیں جاتی, اپنے معصوم بچوں سے روزہ رکھواؤ, کلام پاک کی سورہ یاسین پڑھ کر اس ظالم کے حق میں, بشار الاسد کے حق میں بد دعا کرو, اے رب کریم ان معصوموں کے قتل کو تباہ کر دے, برباد کر دے, ان کے وجود کو ختم کر دے, اے رب کریم اس شہدا کے لوگوں کی پکار کو سن لے, ان کی چیخوں کو سن لے, والا ان بچوں نے کیا کیا, ان عورتوں نے کیا کیا, ان خواتین نے کیا کیا, تجویز پڑھتے پڑھتے اور انجام شہادت پیش کر رہی ہے, نوجوان سجدہ کرتے کرتے اے اللہ ہم گنہگار ہیں, والا ہم گزرے ہیں, ہمارے گناہوں کی وجہ سے, ہمارے خطاؤں کی وجہ سے ہمیں پکڑنا پڑوا, والا کچھ بھی ہے تیرے محبوب کے غلام ہے, تیرے محبوب کے نام لیوا ہے, والا یہ منتر دیکھا نہیں دیتا, آہاں اگر یہ منتر دیکھے کہ آقا امتیوں کی عزتیں لٹ رہی ہے, ان کو زندہ زمین کے اندر دفن کیا جا رہا ہے, ان کے میرے آقا کی امتیوں کے جسم کے پرختے اڑائے جا رہے ہیں, آقا اس کو برداشت نہیں کریں گے, آقا برداشت نہیں کریں گے. مسلمانوں دو روپے صدقہ کر کر, خیرات کر کر, غریبوں کو کھانا کھلا کر, مانا میں دولت نہیں مانتا, میں زندگی نہیں مانتا, میں مقدمے کی کامیابی نہیں مانتا, میں زمین نہیں مانتا, میں پراپرٹی نہیں مانتا, مولا مولا یہ ملک شام جو فرشتوں کا شہر ہے, یہ ملک شام سلطان صلاح الدین ایوبی کا شہر ہے, یہ ملک شام دونوں مؤذنوں کا مسکن ہے, یہ ملک شام حضرت بلال کا مسکن ہے, یہ ملک شام جہاں جنت کی نہر بہ رہی ہے, مولا ان ظالموں کے ہاتھ کو مروڑ دے, اے اللہ اللہ اکبر اسلام ابل مسلمین مغزول کفر عطا والیہود والنصارى والمشرکین آذانا آذاك آذا دین, اللهم شتت سبلهم, اللهم شتت سبلهم, اللهم وزغ جبههم, اللهم دمر ديارهم, اللهم
اللہ کا چلتے لگتا وہ اللہ کا سارے پیدا کرنے لگے وان دل بہم با سکن لگی لا ترد ولی قول مجرمی اے اللہ بچار الاسد کے ساتھ وہ معاملہ کر اے اللہ حسن مبارک کے ساتھ جو معاملہ کیا نمرود کے ساتھ حامان کے ساتھ شداد کے ساتھ فتنہ کے ساتھ اور تیرے ذکر ہے ظلم کرنے والے ظالموں کے ساتھ اس سے بدتر ہی معاملہ مولا ان معصوموں کی پکار کو سن لے ان بچوں کی پکار کو سن لے ان سن کو نازک عورتوں کی پکار کو سن لے اے اللہ اے اللہ اے اللہ یہ تجھ سے شہادت کے طلبگار ہے نہ ملک چاہتے ہیں نہ مال چاہتے ہیں نہ دولت چاہتے ہیں اے اللہ صرف یہ چاہتے ہیں کہ اس کے ناپاک قدم کے جام سے ہٹ جائے مولا اس کے نجس اور اس کے گندے اس کے ناپاک قدم ملک شام سے نکال دے ملک شام پیغمبروں کی سرزمین ہے مولا مولا ملک شام وہ ہے جس کو تو نے کہا النبی بارک مولا کہ ہم نے اس کے ارد گرد برکتیں دی آج یہاں خون سے نہار ہے مسجد مسوار ہے مولا یہ گندے وحشی درندے آج انسانیت کا ننگا ناچ ناچ رہے ہیں اے اللہ اے اللہ اے اللہ تو خادر مطلق ہے تو نے فرعون کو ہلاک کیا ہے اے اللہ تو خادر مطلق ہے تو نے نمرود کو ہلا کیا ہے اے اللہ تو قادر مطلق ہے قوم لوط کی بستی کو الٹا ہے اے اللہ تو قادر مطلق ہے قوم ثمود اور قوم عاد کو تباہ کیا ہے اے اللہ تو قادر مطلق ہے ابو جہل کو اس کے انجام تک پہنچایا ہے اے اللہ تیری قدرت سے کوئی بعید نہیں ہم گنہگار ہیں ہم مجرم ہیں مولا ہم مجرم ہیں ہماری پکار سن لے ہماری دعا کو سن لے اے اللہ عمل کو بتا فرما دے اے اللہ وہاں کے باشندوں کو راحت نصیب کروا اے اللہ بڑے بڑے کروڑپتی بڑے بڑے مالدار اور عمارتوں میں محلوں میں رہنے والے آج جو ہے بیابانوں کے اندر آ کر ایک ایک روٹی کے بھکاری بن چکے ہیں ایک ایک گھونٹ پانی کے بھکاری بن چکے ہیں مولا اگر آقا ان کے منظر کو دیکھیں گے روئیں گے گڑ گڑائیں گے کہ یا اللہ میری امت کے ساتھ کیا ہو رہا ہے اے اللہ بشار الاسد کے ساتھ غضبناک معاملہ فرما اے اللہ اس کو تباہ تاراج کر دے اے اللہ اس کے فوج کے ساتھ زبردست انتقام لے جو انتقام تو نے اصحاب فیل کے ساتھ لیا جو انتقام تو نے عتبا اور شیبا کے ساتھ لیا جو انتقام تو نے روتائے اور کفار مکہ اور مشرکین مکہ کے ساتھ کیا اے اللہ تو قادر مطلق ہے تو کن کہتا ہے تو کاف اور نون کے درمیان تو فاصلہ ہو سکتا ہے تیرے فیصلے کے ثابت ہونے میں کوئی دیری نہیں ہوتی مولا ان کی لبیک کو سن لے اے اللہ ان کی پکار کو سن لے پیر اور جمعرات کے دن معصوم بچوں سے خواتین سے روزہ رکھوائے افطار کے وقت ان کے حق میں دعا کرے اے اللہ ان مجاہدوں کی ان شہدا کی پکار کو سن لے ان ظالموں کے چنگل سے ملک شام کو پاک بنا دے پاکیزہ بنا دے میں نے بتانا میں آپ کو بھول گیا کہ ملک شام کے اندر ہی وہ مینارہ ہے کہ جہاں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لانے والے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام آنے والے ہیں نا مجھے لگتا ہے بشار الاسد جیسے کتے اور اس کے فوجی جیسے سوروں کو اللہ لگ رہا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام قریب آنے والے ہیں اللہ ایسے کتوں سے پاک کرنے کے لیے ایسے سور سے ناپاک فوجیوں کو پاک کرنے کے لیے جو قرآن کی توہین جو مسجدوں کی توہین جو عورتوں کی عصمت عزت اور پاک دامنی جو بچوں کو مذبح خانے میں سلاٹر ہاؤس میں جہاں اونٹ ذبح کیا جاتا ہے جہاں بکرا ذبح کیا جاتا ہے وہاں لے جا کر 99 بچوں کو ذبح کر رہے ہیں ان کی موت آ چکی ہے ان کی تباہی آ چکی ہے ان کی بربادی آ چکی ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام لگتا ہے کہ اس مینارے پر جو ملک کے شام کے اندر ہے وہاں آپ تشریف لائیں گے اس حالت کے اندر آپ کی زلفیں بکری ہوئی اور غسل کا پانی آپ کے زلفوں سے گرتا ہوا آپ آئیں گے یہ کتا ہو آپ آئیں گے یہ سور ہو آخا جب ملک عرب کے اندر گئے کتوں سے پاک کر دیا سوروں سے پاک کر دیا عیسیٰ علیہ السلام لگتا ہے ملک شام میں آنے والے ہیں تو ملک شام میں آنے سے پہلے کتے اور سور سے ڈنس بشار الاسد ان قریب
سور اور کتے سے بدتر موت مرنے والا، اس کی سوچ انشاءاللہ ان شہداء کے وارثوں کے قدموں تلے روندی جانے والی ایک ایک چیز ان کو یاد دلا کر کہ تم نے میری ماں کے ساتھ یہ کیا، میری بیٹی کے ساتھ یہ کیا، میری بہن کے ساتھ یہ کیا، اور ایک ایک چیز یاد دلا کر انشاءاللہ ثم انشاءاللہ لکھ کر رکھ لینا کہ ان کا انجام بشار الاسد اگر کچھ تک میری آواز پہنچے تیرے کتے اور تیرے جو ہے سیمانے توڑنے والوں تک آواز پہنچے، دعویٰ کر لو، معافی مانگ لو، اسلام کو قبول کر لو، ورنہ تمہاری تباہی مقدر ہے، تمہاری بربادی مقدر ہے۔ ایسے تڑپا تڑپا کر میرا اللہ تمہیں مانگے مارے گا، موت مانگو گے موت نہیں ملے گی، پانی مانگو گے پیشاب نہیں ملے گا، کھانا مانگو گے پخانا نہیں ملے گا، بدتر سے بدترین موت تمہارا انتظار کر رہی ہے، اور کامیابی اور کھلی ہوئی فتح اللہ تبارک تعالیٰ یہ پیغمبروں کی سرزمین، یہ فرشتوں کی سرزمین، یہ بیت المقدس کے مبارک ماحول کی سرزمین، یہ جنت کے نہر کی سرزمین، یہ حضرت بلال، یہ حضرت عمر مکتوم، یہ حضرت شامی اور یہ حضرت جو ہے دہیا کمی اور حضرت زکریا، حضرت یحییٰ، اب یہ زمین پاک ہونے والی ہے ان گندے کتوں سے، ان گندے سوروں سے۔ سورہ یاسین پڑھو اور ان کے حق میں دعا کرو۔ حدیث پاک میں آقا فرماتے ہیں کلام پاک پڑھ کر، بالخصوص سورہ یاسین پڑھ کر جو چیز مانگی جاتی ہے اللہ تعالیٰ وہ عنایت کرتے ہیں۔ قرآن پڑھو، ارے مال ماں کے پیٹ میں اللہ نے لکھ دیا، زندگی اللہ نے ماں کے پیٹ میں لکھ دی ہے، مال وہ ہے جس کو کھا کر ختم کر دیا، مال وہ ہے جس کو پہن کر پرانا کر دیا، مال وہ ہے جس کو آخرت کے خزانے میں جمع کر دیا، اور جو بچا یہ وارثوں کے لیے ہے۔ وارثوں کے لیے محنت کیوں کرتے ہو؟ وارثوں کے لیے جو تمہیں کل تمہاری موت کے بعد ایک فاتحہ نہیں پڑھ سکتے، ایک دو روٹی لقموں کے لیے، ایک دو گز کپڑے کے لیے، ایک دو گز زمین کے لیے اپنی آخرت تباہ نہ کرو مسلمانوں، جیو اسلام کے لیے جیو، جیو اسلام کے لیے جینے والوں کے لیے جیو، فکر کرو اہل شام کی، فکر کرو اہل عراق کی، فکر کرو اہل افغانستان کی۔ میرے آقا نے فرمایا دنیا کے تمام مسلمان ایک جسم کی طرح ہیں، اگر جسم کے کسی حصے کے اندر تکلیف ہوتی ہے تو دوسرے حصے کے اندر بھی تکلیف ہونے لگتی ہے۔ شام کے مسلمانوں تم ہمارے جسم کا حصے ہو، تمہارے غم میں، تمہارے دکھ میں، تمہارے درد میں، تمہارے امتحان میں، تمہاری آزمائش میں رب کریم کی قسم ہم برابر کے شریک ہیں، ہم کھانا کھاتے ہیں، دیوانہ پیٹ کا چلے ہی جاتا، ہم سوتے ہیں، کروٹیں بدلتے ہیں، کیا کرے، پیر بدے ہوئے ہیں، ہاتھ بدے ہوئے ہیں، اور جس دن ہم آزاد ہوں گے ایک پنچھی کی طرح، ایک پرندے کی طرح اڑ کر آئیں گے اور راؤنڈ ڈالیں گے بشار الاسد حرام زادے کو، راؤنڈ ڈالیں گے ان کے فوجوں کو، کیا کرے، ہم مجبور ہیں، ہم کمزور ہیں، ہمیں معاف کرنا، ایسا ان کی بہن، ایسا کی بیٹی معاف کرنا، تیری عزت خدا بچا سکے، قیامت کے لیے ہمارا دامن نہ پکڑنا، اے معصوم بچوں جو دنیا دیکھنے سے پہلے اپنے ابا کو ابو کہنے سے پہلے، اپنے امی کو امی جان کہنے سے پہلے تم نے شہادت کا تاج سر پر سہا لیا، تم پر نماز فرض نہیں ہوئی تھی، تم پر روزہ فرض نہیں ہوا تھا، معصوم بچوں تم سب کچھ لے گئے حضرت عثمان غنی سے ملاقات کرنے کے لیے، تم سب کچھ کر گئے حضرت بلال کے دسترخوان میں افطار کرنے کے لیے، اس طریق دنیا کے لیے ہمیں چھوڑ کر گئے، معصوم بچوں اللہم اجعلہ لنا فرۃ و اجرا و ذکرا و اجعلہ لنا شافیا و مشفعا، مولا یہ ہمیں شافے بنا دے، مشفے بنا دے، کل کے دن شکایت کرنے والا نہ بنا، بچوں معاف کر دو، بڑے بزرگوں معاف کر دو، ہم دولت کے پیچھے لگ گئے، ہم مال کے پیچھے لگ گئے، ہم جوڑوں کے پیچھے لگ گئے، ارے آقا کی حدیث یاد نہیں رہی، تمہارا خون لٹتا رہا، تمہارے جسم کے پرستے اڑتے رہے، تمہیں زندہ زمین کے اندر درگور کیا جاتا رہا، تمہیں گولیوں سے دوچار کیا جاتا رہا، قصور
قصور کیا تھا، قصور کیا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہو تم، قصور کیا تھا کلمہ پڑھنے والے تھے، قصور کیا تھا قرآن کو سینے سے لگانے والے تھے، معاف کرو بزرگوں، معاف کرو میری ماؤں، معاف کرو بچی بیٹیوں، معاف کرو معصوموں، ایک تصویر ابھی حالانکہ تصویر اسلام میں جائز نہیں ہے، میں نے باہر لگائی ہے، دیکھو لگتا ہے جنت کی حوریں ان معصوم شہدا کے بچوں کو دیکھ کر، شہید بچوں کو دیکھ کر جنت کی حوریں رشک کرتی ہوں گی، جنت کا رضوان، جنت کے غلمان، جنت کے انجن فرشتے رشک کرتے ہوں گے، یا اللہ یہ معصوم فرشتوں سے بہتر بچے جن کے چہروں کی مسکراہٹ پر جنت کی مسکراہٹ جو ہے مغلوب ہو جائے، دیکھو ان کی مسکراہٹ کو، کون سا ظالم جو ان کے چہروں سے مسکراہٹ کو چھین لیا، کون سا ظالم جو ان کی زندگی کی خوشیوں کو چھین لیا، اللہ اس کو تباہ کر دے مولا، مولا اس کو برباد کر دے، اے اللہ اس کو غارت کر دے، اے اللہ اس کو نیست و نابود کر دے، مولا شام کے اندر اسلامی ممالک کے اندر امن بپا فرما، اے اللہ فساد اور خون خرابے کو دور فرما، اے تو تعجب کے اندر اٹھ کر دعا کرو، صدقہ کرو، خیرات کرو، ختم خواجگان کرو، جو رو بیمار ہوئی فکر لگنے لگی، پیٹ کا درد ہوا فکر لگنے لگی، زمین کا مقدمہ شام کا لہو تمہیں نہیں پکار سکا، شام کے بچے ان کے چہروں کی مسکراہٹ تمہیں یاد نہیں آئی، دو روپے دے کر اللہ سے دعا کرو، مولا سبکوں سے تو بلائے ٹالتا ہے، مجھے تکلیف دے دے، مجھے بیماری دے دے، تیپاٹ دے دے، زمین پہ دھسا دے، مولا ان شہدا کی لاج رکھ لے، مولا شام کے ملک کے مسلمانوں کی لاج رکھ لے، صدقہ کرو، خیرات کرو، غریبوں کو کھانا کھلاؤ، صلاۃ الحاجت پڑھو، دیکھو اللہ انقلاب وفا کیوں نہیں کرتا، دیکھو اللہ تبدیلی کیوں نہیں لاتا، اللہ نے ابراہ کے لشکر کے ساتھ کیا معاملہ کیا، اللہ نے فرعون کو کرے سے پانی کے اندر دیش سے نابود کیا، غرق کر دیا، نمرود کو لگڑے مچھر سے ہلا کیا، میرا اللہ میرا اللہ میرا اللہ میرا اللہ تو قادر ہے اس کو تیرے سرابود کرنے کے لیے، اے اللہ اس کو غرق کر دے، اے اللہ اس تباہ کر دے، برباد کر دے، مولا مولا پھول سے زیادہ خوبصورت چہرے، چاند سے زیادہ حسین چہرے، ستاروں سے زیادہ چمکدار ان معصوموں کو کیا خطا، اے اللہ تیرے حبیب ہی نے تو کہا کہ اسلام کے احکامات بالغ ہونے کے بعد شروع ہوتے ہیں، یہ معصوم دودھ پیتے بچے، دودھ پیتے بچے ان کو ماؤں کے سامنے ذبح کر دیا گیا، ماؤں کے سامنے ماؤں کے سینوں سے الگ کر کر ان کو گولیوں سے بھون دیا گیا، مولا امت پر رحم کا معاملہ فرمانا، امت پر کرم کا معاملہ فرمانا، یہ زندگی کیا زندگی، ہماری بہنوں کی عزت لٹ رہی ہو، نوجوانوں کا قتل عام ہو رہا ہو، ملک کے اندر جہاں جنت کی نہر بہتی ہو، خون کی ندیاں بہائی جاتی ہو، مسلمانوں اتنا بھی نہیں کر سکتے کہ دعا کرو، اتنا بھی نہیں کر سکتے کہ صدقہ کرو، خیرات کرو، اتنا بھی نہیں کر سکتے کہ تم تلاوت کر کر اجتماعی طور پر دعا کرو، کیا تم اتنا بھی نہیں کر سکتے کہ انٹرنیٹ کے جو ماہرین ہیں ان سے معلوم کرو، یہ لوگ آج عمرہ فقیر ہو چکے ہیں، یہ بیابانوں میں آ چکے ہیں، ان کی مدد کرو، ہندوستان کے قانون کے حساب سے کسی مظلوم کی مدد کرنا، کسی فساد زدہ کی مدد کرنا یہ قانون کے خلاف نہیں ہے، ان کو راشن دو، ان کو پانی دو، یہ شہدا کے وارثین ایک ایک دانے کے لیے محتاج ہیں، آپ جب انٹرنیٹ کے ماہرین ہیں ان سے پوچھو کہ ان جو ہے جو مظلومین ہیں شام کے ان کے فنڈ تک کس طریقے سے ہم روپیہ پہنچا سکتے ہیں، پیسہ پہنچا سکتے ہیں، اناج پہنچا سکتے ہیں اور غلہ پہنچا سکتے ہیں، اگر دل میں طلب ہو اور دل میں کچھ کرنے کی انسان تھان لے، اللہ فرماتے ہیں والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، تم کرو راستے کھولنا ہمارا کام ہے، تم مشقت کرو راہیں فراہم کرنا ہمارا کام ہے، قدم بڑھاؤ، اللہ فرماتے ہیں ایک قدم آ میں دس قدم آؤں گا، اللہ فرماتے ہیں تو چل کرا میں دوڑ کر آؤں گا، یہ نہ کہنا ہندوستان میں تھا اور جمہوری سیکولر ملک کے اندر تھا، ارادہ تو کر اور دیکھ اللہ تعالیٰ مدد کی تعاون کے راستے کیسے فراہم کرتے ہیں، ہمارا ایمانی اسلامی اور انسانی فریضہ ہے
اہل شام کا تعاون کرے, اہل شام کی مدد کرے. وہ اہل شام جس کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا زیادہ تر حصہ وہاں پر لگا ہوا ہے, ان سے ہمدردی کرنا, خیر خواہی کرنا ہمارے ایمان کا حصہ ہے, ہمارے اسلام کا حصہ ہے. غریبوں کو کھانا اجتماعی طور پر گھر کے اندر کھانا کھلا کر دعا کرو, اے اللہ یہ جو ہم نے کھانا کھلایا اس کے بدلے کے اندر اے اللہ اہل شام کی مدد فرما, بشار الاسد اور اس کے حامی کتوں کو نیست و نابود فرما, ختم فرما. اخبار متحدہ سویا ہوا ہے, ایسا لگتا ہے کہ سانپ نے اس کو ڈس دیا ہے اور بچھو نے ڈسکار دیا ہے. کیوں؟ اس لیے مسلمانوں کا خون بہہ رہا ہے, اس لیے کہ مسلمانوں کے ساتھ ظلم اور ستم کیا جا رہا ہے. دنیا کے اندر جن ممالک کے اندر عیسائی اور مسلمانوں میں لڑائی ہوتی ہے, امریکہ جو ہے اپنے قدم تبکا دیتا ہے اور یونائٹڈ نیشن اقوام متحدہ امن کے نام پر نیٹو فوج بھیج دیتی ہے. یہاں بشار الاسد کو کھلی چھوٹ ہے, مار مار کیا مارتا ہے, مسلمانوں کو مارے گا, ختم کر کیا کرے گا, مسلمانوں کی آبادی کو ختم کرے گا. یونائٹڈ نیشن اقوام متحدہ اور امریکہ کا امن کا جھوٹا نعرہ یہاں ملک شام کے اندر اس کی پول کھل رہی ہے, بلکہ یہ جو ہے اکریلا مین چڑا کی طرح اگر جو ہے کوئی خبر ایجنسی اور کوئی میڈیا وہاں پہنچ بھی جاتا ہے, یہ الٹا کہتا ہے کہ دیکھو ملک شام کے لوگ ہمارے فوجیوں پر حملہ کر رہے ہیں, ملک شام کے لوگ جو ہے علاقوں پر بمباری کر رہے ہیں. پھر وہی خبر اخباروں کے اندر آ جاتی ہے کہ باغی فوجی بشار الاسد کے مخالف فوج نے بمباری کی ہے, تو پھر ایک بیڈ امپریشن, خراب تاثر لوگوں تک پہنچ رہا ہے, یہ لوگ نہتے ہیں. حالانکہ ان لوگوں نے ہندوستان اور دنیا کے بڑے بڑے اہل عرب مفتیان کرام سے فتویٰ پوچھا, یہ ہماری ماں اور بہنوں کو پکڑ رہے ہیں, یہ ہمارے بچوں کو مار رہے ہیں, یہ ہمارے گھروں کو تباہ تاراش اور برباد کر رہے ہیں. ان مجاہدوں نے, ان شہادت کے تلمگاروں نے اہل عرب اور دنیا کے مقتدر مفتیان کرام سے فتویٰ پوچھا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اسلام امن کا مذہب ہے, شانتی کا مذہب ہے. ان علماء کرام نے کہا کہ نہ, اگر تمہیں لڑنا ہے بھیڑنا ہے ان فوجیوں سے لڑو, ان کی عورتوں پر ہاتھ نہ ڈالو, ان کے بچوں پر ہاتھ نہ ڈالو, ان کے معصوم گھرانوں پر ہاتھ نہ ڈالو. اللہ کی قسم, اللہ کی قسم, بشار الاسد اور تمہارے کتوں کو یہ بتا دو اور ان کے کتوں کو یہ بتا دو کہ اگر یہ علماء کرام ذرا سی اجازت دے دیے ہوتے, ذرا سی ان کو فتویٰ دے دیے ہوتے, اللہ کی قسم ان کی آبادی کا اور ان کے گھروں کا اور ان کی نسلوں کا وجود یہ ختم کر کے رکھ دیتے. یہ طلبگار ہیں شہادت کے, خدا کو راضی کرنے کے اور خدا کو ناراض کر کر فتوے کے خلاف عمل کر کر یہ کوئی عمل کرنا نہیں چاہتے. اس لیے وہاں کا بچہ بچہ, وہاں کا بوڑھا, وہاں کا مرد, وہاں کی عورت, وہاں کے شہری, وہاں کے دیہاتی صرف ایک نعرہ, لبیک یا اللہ, لبیک یا اللہ, اے اللہ. نہ لبنان کی مدد, نہ سوڈان کی مدد, نہ حزب اللہ کی مدد, نہ سعودی کی مدد, نہ ہندوستان کی مدد. مولا دینا ہے تو جیت دے ورنہ ہماری جان لے لے. اے نوجوانوں, اے مجاہدوں, اے شہادت کے طلبگاروں, تمہارے جذبے میں ہم بھی شریک ہیں, تمہارے لبیک کہنے میں ہم بھی لبیک تمہاری صداؤں کے ساتھ لگا رہے ہیں. لبیک اللہم لبیک, لبیک یا اللہ لبیک. اے اللہ یا تو جانے ہماری لے لے, یا تو ان ظالموں سے چھٹکارا نصیب فرما. کلمہ طیبہ اور فتح کے شامیانے اور فتح کے جھنڈے لہرا, جیسے حضرت جو ہے عبیدہ نے فتح کا جھنڈا لہرایا اور جیسے وہاں پر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے فتح کا جھنڈا لہرایا. اب ضرورت ہے میدان عمل میں آنے کی, کہنے سننے کی نہیں. اس لیے آپ سے گزارش ہے یہ پیغام دوسروں تک روزوں کا, صدقے کا, خیرات کا, تلاوت کا. حدیث پاک میں آقا نے فرمایا, ماؤ زمزم لما شرب, والا زمزم کا پانی جس مقصد کے لیے پیا جاتا ہے اللہ وہ مقصد پورا فرماتے ہیں. ایک کہتا ہے اے اللہ میری آنکھ کی بینائی
کمزور ہے اسے دور کر دے. ایک کہتا ہے اے اللہ مجھے امتحان میں کامیابی نصیب فرما. کون ان شہداء کی پکار کو سنے گا؟ کون ان مجاہدوں کی للکار کو سنے گا؟ کون ان جو ہے اس وقت اور پاک دامنی کی چادر کو چاک چاک ہوتے ہوئے دیکھ کر چیخنے اور چلانے والوں کی صدا کو سنے گا؟ ہے کوئی کم سے کم اگلا درجے میں زمزم پیے اور کہے اے اللہ تو سچا, جبرائیل سچا, نبی سچا, حدیث سچی, راوی سچی ہے, اور یہ زمزم سچا, اے اللہ میں اس لیے پی رہا ہوں اہل شام کی تو مدد کر, اہل شام کی نصرت فرما, بچاروں سب کو تباہ کر دے, عارف کر دے, نیست نابود کر دے, پھر دیکھنا اللہ کی مدد اللہ کی نصرت کیوں نہیں آئے گی. میں نے آپ کو بتایا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ مینار جس پر آنے والے ہیں وہ وہی ہے ملک شام میں. آنے سے پہلے اللہ اس گندگی کو, اس خباثت کو, اس نجاست کو اللہ تعالیٰ صاف کر رہا ہے. یہ سب اس وقت ہوگا جب ہمارے اندر مال اور دولت اور روپیہ اور پیسے کی محبت نکلے گی. ایک گاؤں کے اندر چار لوگ تھے غربت کے مارے نوکری کی تلاش میں نکلے. ایک اللہ والا کی ان سے ملاقات ہوئی. اللہ والے نے ان سے پوچھا کہاں جا رہے ہو؟ اس نے کہا ہمارے گاؤں میں, ہمارے دیہات میں, ہمارے قصبے میں کوئی کام نہیں ہوتا, نوکری اور رشتے حلال نہیں ملتا, کیا کیا جائے؟ حضرت نے پڑھ کر ایک پتھر دیا, کہا کہ پہلا آدمی اس پتھر کو لے, جہاں یہ پتھر گرے گا کھودنا, جو ملے گا وہ لے لے گا. دوسرا آدمی آگے بڑھے گا, پتھر جہاں گرے گا وہ لے لے گا. تو چنانچہ یہ دم کیے ہوئے پتھر کو لے کر نکلے تو پہلے آدمی کا پتھر گرا اور زمین کو کھودا گیا تو تانبا نکلا, پیتل نکلا. وہ آدمی بڑا خوش ہو گیا, چنانچہ وہ لے کر اللہ کا شکر ادا کیا اور واپس ہو گیا. دوسرے آدمی نے آگے بڑھا تو پھر وہ پتھر گرا تو وہاں پر جو ہے چاندی نکلی, اس چاندی کو لے لیا اور وہ وہاں سے واپس ہو گیا. دو آدمی بچے تھے, تیسرا آدمی جا رہا تھا, پتھر گرا. صرف یہ تھی کہ گرانا نہیں چاہیے, پتھر خود بخود گرنا چاہیے. پتھر خود بخود گرا, کھودا تو سونا ملا. چوتھے آدمی سے کہا گیا کہ تانبا, پیتل, سونا, چاندی یہ سب مل چکا ہے, ہم اپنے حصے میں سے کچھ حصہ تجھے دے دیں گے, اب سفر کو آگے نہ رکھنا. اس کے دل کے اندر لالچ آیا اور اس کے دل کے اندر ہرس آئی کہ اگر ایک کو تانبا پیتل ملا, دوسرے کو چاندی ملا, تیسرے کو سونا ملا, مجھے پلاٹینیم ملے گا, مجھے ہیرے ملیں گے, مجھے جواہرات ملیں گے. چنانچہ جاتا گیا جاتا گیا, پتھر گرنے کا نام نہیں, پتھر گرنے کا نام نہیں, حتیٰ کہ تھک ہار کر شیطان نے اس کے دل کے اندر ایک بات ڈالی, ارے نہیں گرتا ہے تو کیا ہوا, تو پتھر اپنے ہاتھ سے ضرور پٹک دے. جو پٹکا زمین کھلی اور زمین سے خزانے نکلنے لگے اور خزانے نظر آنے لگے. وہ خزانے کیا تھے اور یہ چوتھا مسافر کیا ان خزانوں کا مالک ہوتا ہے؟ ایک نئے شہید صحابی کے ذکر خیر کے ساتھ انشاءاللہ اگلی جمعہ حاضر خدمت ہوں گے. خاص دعا کریں اللہ اہل شام کے مسلمانوں کی مدد فرمائے, اللہ بشر الاسد کو اور اس کے فوجیوں کو تباہ کرے, نیست نابود کرے. اللہ تعالیٰ اس فرشتوں اور پیغمبروں کی پاکیزہ طاہر اور مطہر سرزمین کو معطر فرمائے, امن سے مالا مال فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ اس کے لیے جو کچھ ہم کر سکتے ہیں ہمیں کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. واقعہ الحمد للہ رب العالمین.